दूसरी रीज़न पिकिंग वन बैड मोमेंट एंड कंसिडरिंग इट टू बी लाइफ, कि मेरी ज़िंदगी में तो जी ये हादसा हो गया। जैसे वो एक और वाक़या है ना कि एक साहब ने अपने पोते को उठाया हुआ था गोद में और उनका पोता खिड़की के बाहर नहीं देख रहा था, खिड़की पे एक स्पॉट को देख रहा था। वो साहब उसे कहते कि बेटे बाहर देखो, बारिश हो रही है, बादल हैं, फूल हैं, तुम बाहर क्यों नहीं देख रहे, मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ। इस साइड के नहीं दादा अबू ये खिड़की पे मक्खी लगी है, मक्खी क्या है। तो वो इतना हैरान हुए, कहते कि बेटे मैं तुझे बाहर दिखा रहा हूँ, तुम्हें सिर्फ मक्खी नज़र आ रही है। तो ही सेड, दैट मैन सेड, कि उस बच्चे ने मुझे एक बात सिखाई कि हमारा मसला यही है, हमारी ज़िंदगी में कितनी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। अब जैसे एक नौजवान है, वो किसी से शादी करने जाता है, शादी नहीं हुई, कहीं दिल लगा लिया है और अगले ने जो है वो ज़ाहिर है आपको लिफ्ट नहीं कराई, आप अगले के आगे लट्टू हुए हुए, सीधी सी बात है, आपको अगला लिफ्ट नहीं करा रहा, या आपको डंप कर दिया किसी ने। अब इस मोमेंट को उठा के आप समझते सारी जिंदगी बर्बाद हो गई, हार्ट ब्रेक हो गया मेरी। जबकि आप ये नहीं देख रहे आपके माँ बाप आपसे प्यार करने वाले आपके साथ है, बहन भाई आपके साथ है, दोस्त आपके साथ है, कितने मोमेंट्स हैं खुशी के, लेकिन कुछ नज़र नहीं आ रहा। वही मरी हुई मक्खी जो वहाँ पे लगी हुई है, जब उन्होंने देखा ना वो खिड़की पे, पूरा वाकया ये है कि मरी हुई मक्खी जब उन्हें नजर आई और देखा बच्चा यही देख रहा है, तो हमारी नज़र उस मरी हुई मक्खी पे ही। दैट स्टॉप्स अस फ्रॉम बीइंग हैप्पी, ये हमारा अपना कसूर है। सो मूविंग ऑन, अनसेटिस्फाइड विद व्हाट यू हैव, हर वक्त शिकायत करना, कंपैरिजन करना, अनसेटिस्फाइड रहना, ऐसे जुमले अदा करना जो नाशुक्री के जुमले हैं, फिर वही आपकी पर्सनैलिटी और मिजाज बन जाता है। प्लीज़ नेगेटिव अल्फाज को पॉजिटिव जुमलों और पॉजिटिव अल्फाज से रिप्लेस करें, इंशाल्लाह आप खुश रहेंगे। बजाय कि ये कहने के व्हाट अ वर्स्ट डे आई हैड, आप कहें अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। बजाय कि ये कहने के मेरी ज़िंदगी में तो मसले ही बहुत हैं, आप कहें कि शुक्र है अल्लाह ने बहुत सौ से बेहतर रखा हो। शुक्र गुजारी के अल्फाज, यू विल सी हाउ मच पर्सनैलिटी विल चेंज। एंड ऑब्वियसली रिग्रेट एंड फियर, रिग्रेट्स ऑफ द पास्ट एंड फियर्स ऑफ द फ्यूचर, ये भी हमारी खुशी को रोक देते हैं। पास्ट चला गया, फ्यूचर अल्लाह को पता है। टुडे पे फोकस करें, आज पे फोकस करें। अगर आप खुश रहना चाहते हैं, आज पे वर्किंग करें। एवरी डे इज़ अ न्यू डे। अल्लाह ताला से दुआ करें, नमाजें पढ़ें, आज से शुरू कर दें, आज से अच्छे बनना शुरू कर दें, रिपेंट करें, तौबा करें, आज से सारे काम करना शुरू कर दें। तो टुडे मैटर्स। पास्ट गया, जो हुआ सो हुआ, कल जो किया सो किया, आज को बेहतर बनाए। फ्यूचर अल्लाह ताला विल टेक केयर। आज बेहतर बनाएंगे तो इंशाल्लाह फ्यूचर भी बेहतर हो जाएगा। और एक और बात, ओवर थिंकिंग एंड रॉन्ग माइंडसेट, बहुत ज़्यादा ओवर थिंक करना, ऐसी ऐसी चीज़ें क्रिएट करना जो एग्जिस्ट भी नहीं करती, ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स क्रिएट करना जो एग्जिस्ट भी नहीं करते, दैट इज़ कॉल्ड ओवर थिंकिंग। ओवर थिंकिंग भी खुशी में बहुत बड़ी रुकावट है। अल्लाह से पनाह मांगे, आउज़ बिल्लाह पढ़े, ओवर थिंक ना करें, अल्लाह पे तवक्कल करना सीखें, कुछ चीज़ें अल्लाह को सौंप दें। हर चीज़ में अल्लाह ना बनने की कोशिश करें। हम कैसे गॉड बनने की कोशिश करते हैं कि हम समझते हैं कि हर चीज़ हमारे हाथ में, और हम जब तक परफेक्शन नहीं अचीव कर लेंगे एक चीज़ में, हम वो काम नहीं करेंगे। तो ओवर थिंकिंग, रॉन्ग माइंडसेट। एक बंदा खुश ही नहीं रहना चाहता, वो खुश कैसे रह लेगा। रोड पर जब कंकरियां पड़ी हो तो अच्छा जूता पहन के रोड पार की जा सकती है, लेकिन जब जूते में ही कंकरी है तो ना अच्छी रोड पार होगी ना बुरी। जब माइंडसेट ही गलत है, खुश रहना ही नहीं चाहते, माइंडसेट ही नेगेटिव है, पेसिमिस्ट है, तो फिर कैसे खुश रहेंगे। रॉन्ग माइंडसेट। और फिर कॉग्निटिव डिसोनेंस। कॉग्निटिव डिसोनेंस से यहाँ पे क्या मुराद है कि वो करना जो आपकी वैल्यूज़ के खिलाफ है और वो ना करना जो आपकी वैल्यूज़ हैं। तो फिर माइंड में एक जंग होती है, तजब्जब होता है, मैं क्या कर रहा हूँ, किसको फॉलो कर रहा हूँ, किन से दोस्तियाँ लगा ली हैं, मैं ऐसा नहीं हूँ, मैं फेक हो गया हूँ, मैं अपनी रियल सेल्फ सामने नहीं ला रहा, वगैरह वगैरह। जंग चलती है, और अगर आप इस जंग को फतह नहीं करते तो फिर आप हर वक्त तजब्जब का शिकार रहेंगे और खुश नहीं रहेंगे। तो ये खुशी में कुछ रुकावट नहीं। क्विकली डिस्कस करते हैं कि खुशी की कुछ टिप्स मैं अगर आपको दूँ पर्सनली, तो some of the keys of happiness, number 1, let it go। ईगो, गुस्सा, हर वो चीज़ जो आप पे बर्डन बनी हुई है, let it go, जाने दें, गुस्से को जाने दें, दुश्मनियों को जाने दें, नफ़रतों को जाने दें, ग्रजेस को जाने दें, शिकायतों को जाने दें, रिलैक्स रहें।
اللہ تعالیٰ از ٹیکنگ کیئر آف ایوری تھنگ. کیا شکایت ہے آپ کو, کیا مسئلہ ہے آپ کو زندگی سے؟ لیٹ اٹ گو. پہلی ٹپ آپ سب کے لیے. اچھا ایک کوٹ بڑا زبردست میں آپ کو سنا دوں. کبھی بھی کسی انسان کی طرف سے اپنی ناقدری پر نہ کڑنا. لوگ آپ کی ناقدری کریں گے, مت کڑنا, کیونکہ قدر و قیمت کا تعین ہمیشہ وقت کرتا ہے, درجات اوپر متعین ہیں. اللہ نے درجات متعین کریں, دوسروں کے ڈس رسپیکٹ پہ کڑنا مت کریں. اللہ نوز ہو یو آر, اور اللہ تعالیٰ آپ کو رسپیکٹ دے کر رہے گا. زبردست جو ہے یہ ایک ایڈوائس ہے. اگر انسانی رویوں میں الجھے رہو گے تو زندگی بھر الجھ کے رہ جاؤ گے. بس عیب اور غیب کے جاننے والے کے ساتھ اپنے معاملات سلجھائے رکھو, ساری الجھنے اور مسائل دور ہو جائیں گے. ونڈرفل. اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملات سلجھا لو, سارے معاملات سلجھ جائیں گے. انسانی رویوں پہ ریئیکٹ کرنے لگو گے تو پھر الجھ کے رہ جاؤ گے, ہر وقت ڈپریس رہو گے. ونڈرفل ایڈوائس, گریٹ ایڈوائس. موونگ آن. Another advice to all of you, if you want to be happy, is to change the way you look at things. اپنا ویژن چینج کریں, اپنا فریم ورک چینج کریں, پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ چیزوں کو دیکھا کریں. ہر وقت اپنے نیگیٹو مائنڈ سیٹ کے ساتھ ان گوگلز کے ساتھ دنیا کو مت دیکھیں, آپ ڈپریس ہو جائیں گے. قرآن کے لینس سے دنیا کو دیکھیں, صحابہ کے لینس سے دنیا کو دیکھیں. دنیا کی اوقات ہی کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دنیا کی اوقات اللہ کے نزدیک مچھر کے پر سے بھی زیادہ ہوتی تو اللہ کبھی بھی ڈس بلیورز کو, جو اللہ کو ریجیکٹ کرتے ہیں, جو اللہ کو گاڈ نہیں مانتے ہیں, جو اللہ کی وحدانیت کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں, اللہ کبھی بھی انہیں رزق نہ دیتا. دنیا کی اوقات ہی کیا ہے؟ دنیا کے مسئلے مسائل پہ اتنا زیادہ ڈاؤن ہونے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ اپنے لینس کو, اپنے ویژن کو تبدیل کریں. کیسے؟ بائی گیننگ نالج آف اسلام. نمبر 4, ان چیزوں پہ غم نہ کریں جو آپ کے کنٹرول سے ہی باہر ہے. کوئی بندہ آپ کو ناپسند کر رہا ہے, آپ کو ہرٹ کر رہا ہے, اس میں آپ کا قصور ہی کیا ہے؟ یہ اس کا قصور ہے. ان باتوں پہ نہ کڑیں جن پہ آپ کا کنٹرول نہیں ہے. بہت سے ایسے مسئلے مسائل انسان کی زندگی میں آتے ہیں جس پر اس کا کوئی کنٹرول نہیں ہے. سو لرن دس ایموشنل انٹیلیجنس. اچھے وائز لوگوں میں بیٹھیں, آپ کو انرجی ملے گی, آپ سیکھیں گے یہ چیزیں. اور بہت سی ایڈوائسز ہیں, بٹ میں بس لاسٹ 2 ایڈوائسز آپ کو دوں گا کہ نیچر میں بہت زیادہ بیٹھیں, جا کے نیچر سے انرجی گین کریں. باغ میں جایا کریں, واک کیا کریں, گراس پہ واک کیا کریں, مون کو دیکھا کریں رات کو, اور پہاڑوں کی طرف جائیں, نیچر کی طرف جائیں. یو ول فیل ریئلی ہیپی. آرگینک لائف اسٹائل کی طرف آئیں. اینڈ لاسٹ اینڈ موسٹ امپورٹنٹ, the greatest key to happiness according to me is the zikr of Allah, because Allah bi zikri Allah tatma'innul qulub. یہی ہے ہمارا کرکس سارا ہیپینس کا, کہ بے شک اطمینان اور سکینہ اگر ملے گی تو اللہ کے ذکر سے ملے گی. لیکچر کو کنکلوڈ کرتے ایک واقعے کے ساتھ. یہ بھی ایک واقعہ ہے, فرضی ہے, سچا ہے, آئی ڈونٹ نو, لیکن بڑا کچھ لرن کر سکتے ہیں ہم اس واقعے سے. 3 لوگ تھے, 75 منزلہ ایک ہوٹل میں, ایک بلڈنگ میں انہوں نے کمرہ لیا. 75ویں منزل پہ انہیں کمرہ ملا. رول یہ تھا جی کہ 10 بجے کے بعد اگر آپ لیٹ ہوئے تو لفٹ بند ہو جائے گی, سیڑھیوں سے جانا پڑے گا. ایک دن تینوں دوست لیٹ ہو گئے اور اب مجبوراً سیڑھیوں سے جانا پڑنا تھا, لفٹ بند ہو چکی تھی. تو تینوں نے پلان بنایا کہ یار بہت طویل سفر ہے, 75 منزلیں جو ہے سیڑھیوں سے چڑھنی ہے ہم نے, تو چلو ایسا کرتے ہیں, ڈیوائڈ کرتے ہیں کہ پہلی 25 منزلیں ایک نے کہا کہ میں تمہیں ہنسی مذاق اور جوکس اور لطیفے سناؤں گا, ٹائم گزر جائے گا. دوسرے نے کہا کہ اگلی 25 منزلیں میں تم لوگوں کو پروفیشنل ٹپس دوں گا, کچھ باتیں بتاؤں گا جو زندگی میں تمہیں بہت ہیلپ آؤٹ کریں گی. تیسرے نے کہا کہ اگلی 25 منزلیں میں تم لوگوں کو شاعری سناؤں گا, غمزدہ شاعری, زندگی کے ریگریٹ, ذرا یہ بھی ایک مزہ ہی ہے نا, تو انشاءاللہ نیکسٹ 25 منزلیں بھی گزر جائیں گی. پہلے کی باری آئی, اس نے ہنسی مذاق کیا. دوسرے کی باری آئی, اس نے جو ہے وہ بڑی پروفیشنل ٹپس دیں, بڑی سیریس ہو کے لائف ہیکس بتائے کہ تم سکسیزفل کیسے ہو سکتے ہو لائف میں. تیسرے نے غمزدہ شاعری بتائی, غمزدہ کر دیا ان کو, بڑا ایموشنل کر دیا. اور جب کمرے کے سامنے پہنچے تو تیسرے نے کہا کہ تمہیں پتہ ہے کہ میری زندگی کا سب سے بڑا غم کیا ہے؟ دونوں نے کہا کیا؟ اس سائڈ کہ میں چابی نیچے بھول گیا. تو دونوں جو ہے وہ بڑے غصے ہوئے. تو یہ واقعے سے
what is to learn کہ ہم زندگی اسی طرح گزارے. پہلے 25 سال ہنسی مذاق, کمپیریزن, نان سیریس, نہ دین کی بات سننی نہ ماں باپ کی بات سننی ہے, ٹھوکریں کھائی. اگلے 25 سال اچانک سیریس ہو جانا, پیسے کیسے کمانے, سکسیسفل کیسے ہونا ہے, اس سے اگلے 25 سال ریگریٹ کرنے, شعر و شاعری کرنی ہے. میرے بچوں نے مجھے بڑا دکھ دیا ہے, مجھے کبھی کسی نے منہ نہیں لگایا, میری جاب تھی ایسی, میں کرنا یہ چاہتا تھا, کر یہ رہا تھا, ریگریٹس آ گئے. لیکن وہ دروازہ جس چیز سے کھلتا ہے وہ آپ شروع میں ہی چھوڑا ہے, جو کہ وہ کی تھی, وہ کنجی تھی, وہ فلسفہ تھا زندگی کا, جو بچپن میں شاید ہمیں نہیں سکھایا گیا کہ زندگی گزارنی کیسے ہے. وہ فلسفہ دین کا فلسفہ ہے. سو دیٹ از دا کرکس آف دس لیکچر. دین کا علم حاصل کریں, اپنے دین کی رسپیکٹ کریں, دین کو مت یہ سمجھیں کہ دین جو ہے وہ مولویوں کے لیے ہے صرف, یا دین جو ہے وہ ایک لوئر طبقے کے لیے ہے. دین از بیوٹیفل, اٹس اے ویری پریگمیٹک پریکٹیکل وے آف لائف. لیکن شرط یہ ہے کہ عمل اور علم, صرف لیکچر سننے سے, چیزیں فالو کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. خود ایکشنز لیں, علم حاصل کریں, عمل کریں. آئی ہوپ کہ دس لیکچر واز بینیفیشیل ٹو یو, اور آئی ہوپ کہ all of us can know the true concept of happiness and we can avoid the false concepts of happiness because those are damaging to us. Jazakallah khair for listening. Inshallah, see you in the next week. Take care of yourselves and your loved ones, and barakallah fi. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.